محبت. شہید محبت نہ کافر نہ غازی، محبت کی رسمیں نہ ترکی نہ تازی، وہ کچھ اور شے ہے محبت نہیں ہے، سکھاتی ہے جو غزنوی کو ایازی. یہ جوہر اگر کار فرما نہیں ہے تو ہیں علم و حکمت فقط شیشہ بازی. نہ محتاج سلطان نہ مروب سلطان، محبت ہے آزادی و بے نیازی. میرا فقر بہتر ہے اسکندری سے، یہ آدمگری ہے وہ آئینہ سازی.